हैं ये मुलाकात के हवाले से बात करते हैं। सोहेल भाई, अगर सोहेल साहब आपने कहा था कि आज सोहेल भाई, अगर डॉक्टर से मुलाकात हो जाती है तो धरना ख़त्म हो जाएगा। अगर मुलाकात हो जाती है तो, अगर डॉक्टर से मुआलिज जो उनके हैं खान साहब के, अगर उनसे मुलाकात हो जाती है, वो आके कहते हैं कि खान साहब ठीक है, फिर हाँ डॉक्टर्स वो मुलाकात करते हैं और वो सेटिस्फाई हो जाते हैं तो फिर ख़त्म हो जाएगी। कोई डॉक्टर सर कहा गया तो पता चल रहा है कि वो आ रहे हैं यहाँ पे, डॉक्टर सर यहाँ पे अभी तक डॉक्टर्स नहीं है। थैंक यू MPS MNS को हमने बुला लिया है और वो तकरीबन बेशतर आ गए हैं, कुछ पहुंचने वाले हैं और बाकी जो हमारी सूबाई और ज़िली तंजीमें हैं और रीजनल की तंजीमें हैं उनको अलर्ट रहने की हिदायत दे चुके हैं हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत की तरफ से, और कौम को भी जो है अलर्ट रहने की हिदायत वर्करों को भी कहा गया सिर्फ पार्लियामेंटेरियन। सोहेल साहब, चौथा ऑप्शन आपका है कि आप कौम को बुलाएंगे चौथे ऑप्शन पे। पहले 3 ऑप्शन पे ये कहा गया है शायद खटक साहब की तरफ से कि 3 ऑप्शन हमारे पास हैं, चौथे ऑप्शन पे जाके हमने अपनी आवाम को बुलाना है ताकि जो है वो आवाम को अंगेज करके इमरान खान की सेहत के हवाले से पूछा जाए। तो 3 ऑप्शन जो है उनमें एक तो आपने कर दिया जो धरना अभी आप दे रहे हैं, उसके बाद 2 और कोई बताएंगे? देखिए जी, जो जुल्म चल रहा है पाकिस्तान में और तकरीबन तमाम इदारों को मफलूज कर दिया गया है, जो हमारी मीडिया की एक सर्टिफाइड चोर जो अदालत की तरफ से डिक्लेयर हो चुका था, उसके जाली प्लेटलेट्स गिरे थे और उस पर जो है पूरे पाकिस्तान में वाविला बना दिया गया था और चीज़ें जो हैं वो बाहर दुनिया भी सुन रही थी जो जाली था। अभी ये कंफर्म हो गया है कि इमरान खान साहब की सेहत ख़राब है, उनको हस्पताल लेके गए हैं और बग़ैर उनके फैमिली के अप्रूवल के, बग़ैर उनके ज़ाती मुआलज के इल्म में लाए हुए उनको टीके पे लगे हैं, उनको जो है वो हस्पताल भी मुंतकिल किया गया था जेल से। तो इस पर खामोश रहना मेरे ख़्याल में ये बदनीयती होगी। तमाम पाकिस्तानियों को चाहिए, चाहे वो जो भी है, कि इसके लिए आवाज़ उठाएं, जितनी भी हमारी सहाफ़ी बरादरी है वो इसके लिए आवाज़ उठाएं। और मेरे ख़्याल में अगर जो इन्होंने किया है चोरी चुप के, जिसको मैंने बार बार कहा है कि ये तिबी दहशत गर्दी है, एक बंदे के जो बेसिक हकूक़ होते हैं एक इंसान के, उनको रौंदा गया है और उसकी मर्ज़ी के बग़ैर, उसके ज़ाती मुआलज के बग़ैर किसी और डॉक्टर से उनका इलाज करवाना मेरे ख़्याल में ये एक ख़तरनाक अमल है जो जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। तो तमाम सहाफ़ी बरादरी को मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो आवाज़ उठाएं और अगर फ़र्ज़ करें ये मुलाकात नहीं होने देते हैं और इस तरह जो है अपनी अना और बुग़्ज़ में हालात को ख़राब करने की कोशिश की जाती है तो फिर हालात के ज़िम्मेदार ये खुद होंगे। गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है गवर्नमेंट की तरफ से ये कहा गया है कि खान साहब की तबीयत बिल्कुल आप ठीक है, इसके बारे में हम एतमाद नहीं करते। आप देख सकते हैं इस टाइम CMKP के सोहेल अफजली साहब जो है वो यहाँ से आगे जा रहे हैं। 4 बड़े ऑप्शंस खवातीन से साइड भी हो जाए, आराम से भाई, आराम से आप पीछे हो जाए, आप इधर उधर से मुज़ाकरात में इस वक्त जो हुकूमत है वो ताख़ीर कर रही है और इस वक्त आपसे कहा यह जा रहा है कि मुकम्मल जो तौर पे मालूमात इमरान खान साहब से जो डॉक्टर फैसल साहब की है वो नहीं बताई जाए। इस बात में कितनी सदाकत है और डॉक्टर फैसल साहब को क्या इजाज़त मिल चुकी है जाने की, ये प्लीज़ हमें बताइएगा। मेरे ख्याल में अभी तक इजाज़त नहीं मिली और पार्टी की तरफ से अगर उनके साथ कोई रब्ता हो रहा है इसका मुझे इल्म नहीं है। बाकी हम इंतज़ार कर रहे हैं जब तक उनके ज़ाती डॉक्टर जिनके नाम सलमान अकरम राजा साहब ने बताए हैं वो जब मिलेंगे और बाहर आएंगे और कौम को मुतमईन करेंगे तो उसके बाद कोई डॉक्टरों को कहा गया है कि कोई यहाँ पहुँचे किसी की तरफ, पार्टी की तरफ से? सलमान अकरम राजा साहब की तरफ डॉक्टर फैसल साहब का जिक्र हो रहा है कि वो आ रहे हैं इधर पर। डॉक्टर आसिम साहब हैं, डॉक्टर खुरम साहब हैं,
اور ایک جو ڈینٹل ہیں یہاں پر عظما میرے خیال میں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر فیصل صاحب کا ذکر نہیں ہے؟ ڈاکٹر فیصل صاحب شاید ملک سے باہر ہیں. ملک سے باہر ہیں، مطلب وہ آج رات کو ہی آئیں گے سر؟ یہ اس وقت مکمل آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم جو ہے سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ باہر نکلے تھے. انہوں نے میڈیا سے بات کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں حکومت کی کسی بات پر کوئی بھروسہ نہیں ہے اور جب تک ہمارے ڈاکٹرز کی ملاقات نہیں ہوگی یہ دھرنا جاری رہے گا. یہ اس ٹائم کی تازہ ترین صورتحال ہے، آپ لوگوں کو ہم دکھا رہے ہیں. اڈیالہ جیل کے باہر اس ٹائم جو ہے وہ ہم موجود ہیں اور یہ اس ٹائم جو ہے آگے تھوڑا سا آپ کو دکھائیں. یہاں پہ سی ایم کے پی کے سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ اپنے کارکنان کے ہمراہ موجود ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم جو ہے وہ صورتحال آپ لوگوں کو دکھا رہی ہیں، تازہ ترین ہے. اور ابھی یہاں پہ ابھی دیکھتے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ تو بیٹھے ہوئے ہیں ہی ہیں، تو ان کے ساتھ جو ہے باقی ان کے جو کارکنان ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں اور 4 بڑے آپشنز تھے جن میں جو ہے وہ ان کو یہ اس ٹائم کی مناظر آپ لوگوں کو ہم دکھا رہے ہیں. سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ اس ٹائم یہاں پہ کھڑے ہیں اور یہاں پہ اپنے کارکنان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اور ابھی وہ اندر جائیں گے، بیٹھیں گے. آج سارا جو ہے وہ دھرنا رہے گا اور یہ ان کا کہنا ہے کہ آج اس کے بعد جو ہے وہ بالکل جو ہے ہم کسی بھی حکومتی ذرائع کی طرف سے کی گئی بات پر بالکل دھیان نہیں دیں گے، بالکل ان کو جو ہے وہ اون نہیں کریں گے کیونکہ یہ ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں. اور عمران خان کی صحت کو لے کر کیونکہ چیزیں چل رہی ہیں تو عمران خان کی صحت کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی کمپرومائز جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. یہ آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں اس ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر ہم موجود ہیں اور اڈیالہ جیل کے باہر اس ٹائم کی تازہ ترین صورتحال یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ٹائم جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے تازہ ترین صورتحال اور سہیل آفریدی نے پھر ایک دفعہ خبردار کر دیا ہے. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بچے جو ہے وہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ لوگوں کو یہ مناظر ہم دکھا رہے ہیں. یہ تازہ ترین صورتحال اس ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر کی ہے. اڈیالہ جیل کے باہر اس ٹائم ہم موجود ہیں اور آپ لوگوں کو مناظر دکھائیں. پہلے کہتے ہیں کہ جی بیمار ہے، پھر کہتے ہیں بیمار نہیں ہے، پھر کہتے ہیں پیمز کیا، پھر کہتے ہیں پیمز نہیں کیا. جھوٹ تو یہ وفاقی فارم 47 کی حکومت بول رہی ہے. لیکن یہ تو آپ کے ساتھ ناجائز کیا گیا کہ آپ کے ایک سابق وزیر اعظم، آپ کے پارٹی کے چیئرمین، آپ کے پارٹی کے بانی کو پیمز لے کے جایا جاتا ہے اور آپ کے کسی پارلیمنٹرین کو پتہ نہیں لگتا. ہاؤ شاکنگ از دیٹ؟ ان کی بیوی، ان کے بچے، ان کی بہنیں، ان کے وکیل، ان کے ڈاکٹرز. دیکھیں مریم اور شہباز ماشاءاللہ ایک ہی آئی کیو لیول ہے دونوں کا، اور مجھے تو لگ رہا ہے کہ یا اسٹیبلشمنٹ ان کو استعمال کری ہے یا وہ اسٹیبلشمنٹ کو استعمال کر رہے ہیں. آپس میں یہ نہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے خان کو کوئی نقصان ہو. اسٹیبلشمنٹ ان سے تنگ ہے، ان کی نالائکی سے، ان کی جو تباہی انہوں نے پاکستان میں اکنامک معاشی پھیری ہے ان کو فارغ کرانا ہے، اور یا یہ سوچ رہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو گندہ کریں کہ جی عمران خان کو نقصان. جو بھی ہوگا نقصان ان کا ہوگا، عمران خان کا نہیں ہوگا، پی ٹی آئی کا نہیں ہوگا. لیکن پی ٹی آئی کے تمام وہ لوگ جو پارلیمنٹرین عمران خان کے نام پر بنے، جیسا آپ نے بتایا کہ ان سب کو ہدایت ہے یہاں پر آنے کی، لیکن یہاں پر ہم لوگ مفتی خلیل صاحب کو نہیں دیکھ رہے. یہاں پر کئی ایسے ایم این اے سے یہاں پر نہیں یہاں پر پہنچے. کے پی جلدی پہنچ گیا، ایم این ایز بھی، ایم پی ایز بھی، اور پنجاب کے ہمارے جمال احسن صاحب جو خان صاحب کی سیٹ پہ ہے وہ پہنچ چکے ہیں. کال دی تھی تقریباً 4 بجے اور ابھی تقریباً 7 ساڑھے 7 بج رہے ہیں. بچے 8 بج چکے ہیں. ٹائم لگے گا. ہمارے جتنے بھی دوست ساؤتھ پنجاب سے آئیں گے ان کو 6-8، میں پشاور سے آئی ہوں، 2 گھنٹے کا راستہ میں 5 گھنٹے میں آئی ہوں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں ابھی مزید لوگ آ رہے ہیں یہاں پر؟ بالکل آ رہے ہیں انشاءاللہ. آپ ٹکٹ ہولڈرز کی بات بھی کر رہی ہیں، تمام پارلیمنٹرین سب کو پارلیمنٹیرینز کو بولا ہے، ٹکٹ ہولڈرز کو بولا ہے. ابھی عوام کو ہم نے کال نہیں دی. ٹھیک ہے. ہم نے صرف پارلیمنٹیرینز ان فرسٹ انسٹنس اینڈ دین ٹکٹ ہولڈرز. تھینک یو سو مچ، ویری تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. اس وقت شاندانہ گلزار صاحبہ سے بات کر رہے تھے. بڑی شاندانہ گلزار صاحبہ سے بات ہو رہی تھی. ابھی تک یہ تازہ ترین صورتحال آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں. دوسری سائڈ پہ اگر میں آپ کو دکھاؤں اس سائڈ پہ پولیس کی بھی نفری جو ہے وہ پہنچی ہوئی ہے اور یہ آپ لوگ یہ اس ٹائم کے مناظر ہیں آپ لوگوں کو ہم دکھا رہے ہیں. تازہ ترین صورتحال اور یہ اس ٹائم جو ہے وہ بچے بھی یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، بڑے بزرگ اور جوان یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور وہ عمران خان سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. سی ایم کے پی کے سہیل آفریدی یہاں پہ موجود ہیں اور ساری رات یہ دھرنا جاری رہے گا.